अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र व एहसान है कि जिसने हमें इस्लाम की हालत में इस्लामी घरानों में पैदा किया और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर कि जिन्होंने हमें अल्लाह का बंदा बनकर ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। दुनिया में वबाएँ जो हैं वो आती जाती रहती हैं और वबाओं के बारे में हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी, जिसको आजकल हम SOPs कहते हैं, वो बताए हैं। तो कहीं वबा हो तो कैसे उसका तदारुक करना चाहिए, वहाँ के लोगों को बाहर नहीं आना चाहिए और बाहर के लोगों को वहाँ नहीं जाना चाहिए। तो कोरोना के शुरू में भी हमने देखा कि चाइना ने इस पर अमल किया, लेकिन जो हम मुसलमान थे हमने कहा जी बाहर से जो आने वाले हैं वो भी आएँ और यहाँ से जाने वाले भी जाएँ। और फिर कुछ जहाँ से काम बिगड़ रहा था वहाँ पर हमारा ख्याल गया नहीं, और जहाँ से नहीं बिगड़ रहा था वहाँ से खाम खा हमने काम बिगाड़े भी। और ये 6 माह जो है हमने मुख्तलिफ़ तजर्बात में गुजारे। और अब जो है हालांकि स्वीडन एक मुल्क जो था हमारी नज़रों के सामने तमाम ख़बरों में सामने रहा कि उन्होंने अपनी आवाम को एजुकेट किया मीडिया के ज़रिए भी। वैसे भी उन्होंने कहा कि जी आप SOPs का ख्याल रखें, तो सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें और आप अपने कामकाज जो हैं वो जारी रखें। तो उन्होंने दुनिया को बताया कि इसमें हम जो है बिल्कुल बंद होकर नहीं रह सकते, अगर आप एहतियात के साथ सारे काम करें तो कर सकते हैं। तो अब जो ख़बरें हमारे वहाँ आ रही हैं ये मैरिज हॉल के बारे में कि इनको फिर से बंद किया जाएगा 20 तारीख से। तो पहले ही मैरिज हॉल के जो बेचारे मालिक जो है ना मैरिज हॉल के, जिनके बारे में हम ये समझते हैं कि लाखों रुपया यार कमा लेते हैं कि एक फंक्शन का जो है ना 4-4, 5-5, 10-10 लाख बिल उनका बन जाता है। तो उसके पीछे टीम भी तो देखें ना, कितनी लंबी टीम होती है उनकी, कितने ज़्यादा उनके देगें पकाने वाले, प्याज छीलने वाले, बर्तन धोने वाले, वेटर्स कितने हैं, उनके सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, उनका सफाई वाला अमला है। तो पीछे बीसियों लोगों की लाइन लगी होती है जहां वो आपका दिया हुआ लाखों रुपया जो है वो तकसीम होना होता है। कितने घरों के चूल्हे उससे जलने होते हैं। तो ये सिर्फ हम, बल्कि ये जो 6 माह है, फ़र्ज़ कर लें कि लाख 2 लाख भी किसी की आमदनी थी मैरिज हॉल वाले की, तो ज़रा 6 माह के लिए उसकी आमदनी को आप बंद करके देखें, ज़रा तसव्वुर करें कि उसके अपने भी बच्चे जो हैं वो ज़ाहिर है कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते होंगे, उसके अपने घर का रहन सहन जो है, खाना पीना जो है, तो वो उसने लाखों के जो मालिक है उसने कैसे गुजारा किया होगा। ठीक है, आप जो छोटा तबका है उसको तो छोड़ें ना, कि जो बेचारे शादी से बचे हुए जो चावल हैं वो शापरों में डालकर अपने बच्चों के लिए ले जाते थे मुलाजिम, उनकी तो बात ही छोड़ दें आप। तो यहाँ तो बड़े बड़े, जिनको पंजाबी में कहते हैं थम है, वो गिर गए इस वबा में। तो बेचारे गरीब जो हैं उन्होंने तो पिसना ही था ना। तो अभी तकरीबन कोई 2-2.5 हफ्ते हुए मैंने एक स्कूल ज्वाइन किया है, तो वहाँ मेरी नज़रों के सामने भी एक गरीब औरत की एप्लीकेशन आई कि वो फ़ीस माफ़ी की दरख्वास्त थी। तो उसमें लिखा हुआ था कि मेरे मियाँ जो थे वो भी मैरिज हॉल में मुलाजिम थे, तो मैरिज हॉल बंद होने 6 माह बंद होने की वजह से जो था वो फाकों तक नौबत आई है, तो हम फ़ीस बिल्कुल भी नहीं दे सकते। तो ये स्कूलों का रिकॉर्ड आप अगर चेक करें तो प्राइवेट स्कूल्स को इतना नुकसान पहुंचा कि बेशुमार लोगों ने बच्चों को वैसे ही हटा लिया वहाँ से और निकाल के जो है वो गवर्नमेंट के स्कूल्स में उनको नए सिरे से उनके दाखिले करवा रहे हैं, और कुछ ने एक महल्ले से निकाल के तो दूसरे महल्ले में निकाल दिया। तो गरीब लोग जो हैं वो ऐसे देख रहे हैं कि कैसे हम जो हैं वो बच्चों की एजुकेशन पर जो पैसा लगता था उसको भी बचा कर, तो किस तरह 2 वक्त की रोटी जो है उसको पूरा कर लें। तो अब मैरिज हॉल के जो मुलाजमीन हैं लाखों की तादाद में पाकिस्तान में हैं, तो उनके पेट पर लात मारने की अगर स्कीम बनाई है हुकूमत ने, तो खुदारा ज़रा एक बार गौर व फिक्र कर लें कि किस तरह से ये लोग अपना गुजारा कर रहे हैं। और जो आप नए कवानीन, वो मैं ख़बरें देख रहा था तो हंसी आती है यार इनकी पॉलिसियाँ देखकर कि जी ओपन एरिया में आप जो है ना वो शादियाँ कर सकते हैं। अच्छा, ओपन एरिया में छींक नहीं आएगी किसी को, बल्कि जो आजकल का मौसम है शाम के वक्त में वहाँ ज़्यादा छींकें आएंगी लोगों को। अच्छा, और मास्क ज़रूरी है, शादी का 2 घंटे का फंक्शन है उसमें। अच्छा, मास्क पहन कर आप वहाँ पर जो है वो चावल खाएंगे और वहाँ पे खोरमा मास्क के ज़रिए खाएंगे फिर आप। अच्छा, और फिर जो है ना जी 6 फुट का जो डिस्टेंस है, ये जो मेज़बान है उसकी ज़िम्मेदारी है। अब जो दूल्हा का अब्बा है ना वो 6 फुट का एक डंडा बना ले अपने पास और उसको पकड़ के मेहमानों को मापता फिरे कि यहाँ यहाँ रहना है। और रात को भी फिर वो अपने बेटे के बेडरूम में भी वो डंडा पकड़ के सो जाए, दुल्हन 6 फुट इधर रहे और दूल्हा 6 फुट इधर रहे। तो इस तरह से फिर वो एक वो पंजाबी बंदा था बेचारा देसी सा,
وہ کسی مسجد میں جمعہ پڑھنے چلا گیا تو وہ مولوی صاحب کہہ رہے تھے جس نے یہ کیا وہ بھی جہنم میں، جس نے وہ کیا وہ بھی جہنم میں، وہ سارے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نا جہنم جہنم ہی کیے جا رہے تھے۔ تو وہ بابا جی وہ پینڈو بیچارے اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور کہتا مولوی صاحب بہت یہ گلاں کیوں کر دیں، سیدھا کہتے جنت جان راہ ہی کا ہی نہیں۔ تو اب ہماری گورنمنٹ بھی اس طرح کے جو باریکی والے ایس او پیز ہیں یہ اتنے زیادہ ناقابل عمل کیوں بیان کریں، سیدھا کہہ دیں کہ ہم نے آپ کو جینے ہی نہیں دینا۔ تو یار دیکھیں جو چیز امپلیمنٹ ہو ہی نہیں سکتی، آپ اچھا سکولز کا حال آپ سب نے دیکھا ہوگا، بچوں کو آپ لینے جاتے ہیں چھوڑنے جاتے ہیں کہ صبح کے وقت تو جی ٹھیک ہے جی کرونا سے حفاظتی تدابیر، وہ پانی میں ڈیٹول وغیرہ ملا کے ایک ملازم کھڑا ہوتا ہے جی آپ کے ہاتھوں کو سینیٹائز بھی کر رہا ہے اور ٹیمپریچر گن سے ٹیمپریچر بھی چیک ہو رہا ہے بچوں کا، سارے لائن میں جا رہے ہیں۔ اور جب چھٹی ہوتی ہے تو اس وقت ذرا گیٹس کا حال دیکھا ہے، اور جن رکشوں میں اور ویگنوں میں وہ بچے ہم چوزوں کی طرح بھر کے لے کے جا رہے ہیں وہاں پر، اس کا حال دیکھا ہے آپ نے؟ تو ہم نے اس کو سروائیو کرنا ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، جہاں جہاں ہم بچ سکتے ہیں وہاں سے بچنا بھی ہے، احتیاط کرنی بھی ہے، لیکن ایسی پالیسیز کے جس کے نتیجے میں کہ وہی خان صاحب کی بات ہے اس کو ذرا سب کو فالو کرنا چاہیے کہ یہ نہ ہو کہ اتنے بندے ہمارے کرونا سے نہیں مرنے جتنے ہم بھوک سے مار ڈالیں۔ ایسی پالیسیز نہ بنائیں کہ جس کی وجہ سے ملک میں جو ہے بے روزگاری جو ہے وہ پھر سے پھیلے، اور جو بیچارے اب لوگ جو ہیں وہ جانا شروع ہو گئے ہیں میرج ہال میں، ملازمین جانا شروع ہو گئے ہیں جن کی بیچاروں کی 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ چلنی شروع ہو گئی ہے، تو وہ خدا کی قسم ان کے چہروں پر دیکھیں کبھی نا، جب شادی ہوتی ہے تو کس طرح سے وہ غریب ویٹر جو ہے وہ کیسے اپنی عزت نفس جو ہے اس کو داؤ پر لگا کے کھڑا ہوتا ہے دلہا کے ابے کے آگے کہ بھائی صاحب آپ کو مبارک ہو آپ کے بیٹے کی شادی، کہ تھوڑی سی جو ہے وہ ٹپ مل جائے، اور کس طرح وہ گن مین جو ہے آگے بڑھ بڑھ کر سلام لیتا ہے اور مبارکیں دے رہا ہوتا ہے غریب آدمی کہ وہ جس کی 10-12 ہزار تنخواہ ہے کہ چلو کوئی 100-200 ادھر دلہا کا یا دلہن کا والد مجھے دے دے تو چلو میرے بچے بھی کچھ اچھا کھا لیں۔ تو ایسے غریب لوگ جو ہیں ان کی دعائیں لینے کی ضرورت ہے، نہ کہ ان کے خلاف ایسی پالیسیاں ہم بنائیں کہ ان کا جو رزق روزی ہے اس کو بند کیا جائے اور یہ بیچارے جو ہے وہ ہمیں بد دعائیں دینا شروع ہو جائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ سارے پاکستان کی خیر فرمائے، اور جتنا بھی راستہ نکلتا ہے اس میں ہمیں آگے نکلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے حکمرانوں کو یہ عقل اور شعور اور فہم عطا کرے کہ کوئی بھی پالیسی بناتے وقت یہ سوچیں کہ یہ آیا قابل عمل ہے بھی، اور یہ اس پر عمل کرنے سے کتنے غریبوں کا کتنا نقصان ہوگا۔ ٹھیک ہے امیروں کو تو آپ چھوڑ دینا، چلیں جی وہ میرج ہال کے مالکوں کو آپ دیکھتے ہیں بڑا کمایا ہوا ہے، بڑی بلڈنگیں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں، تو ان کو چھوڑ دیں۔ جو چھوٹا عملہ ہے، جو بیچارے وہاں پر کام کرنے والے لوگ ہیں، ان کو ذرا سوچیں کہ وہ کس طرح سے، میں ایک مثال آپ کو دیا تو ایسی بیچاری ہزاروں لاکھوں مائیں ہوں گی جنہوں نے اپلیکیشنز دی ہوں گی کہ ہمارے بچے جو ہیں یہاں یا تو ہم اسکول سے لے جاتے ہیں یا پھر ان کی فیس معاف کر دی جائے۔ تو ایسے لوگوں پر اگر ہم وہ کہتے ہیں نا کہ کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر، تو جتنا ہم ایسے لوگوں کا غریبوں کا احساس کریں گے، ان کے منہ میں کوئی لقمہ ڈالیں گے، تو اللہ رب العزت جو ہے وہ ہم پر اپنی مہربانیاں کھولے گا اور اپنی رحمتیں نازل کرے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پورے پاکستان کی خیر فرمائے، اور پوری دنیا کے جتنے بھی انسان ہیں ان سے اللہ تعالیٰ اگر ناراض ہے تو ان کو معاف فرمائے۔ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے ساتھ عاجزی اور انکساری کے ساتھ ہمیں جھکنے کی ضرورت ہے۔ جو ہم سے گناہ سرزد ہوئے ہیں ان سے ہم معافی اور توبہ استغفار طلب کریں اللہ رب العزت سے، اور اللہ سے یہ دعا کریں کہ یا اللہ یہ جو سختی ہے پوری دنیا کو جس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہوا ہے اس کو ہمارے سروں سے ٹال دے۔ اب جو ہیں وہ ماہرین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نیکسٹ سال بھی ہمیں ایسے ہی کرونا میں ہی گزارنا پڑے گا، تو اس کے لیے پھر ہمیں تیار بھی ہو جانا چاہیے۔ وہ ہمارے ایک دوست ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ جو پاکستانی جو ہے نا ان کو زیادہ جن بوت چمٹتے ہیں، وہ جو گورے جو مانتے نہیں ہیں نا کہ جن ہے ہی نہیں تو ان کو جن چمٹتے بھی نہیں ہیں۔ تو یہی حال کرونا کا بھی ہے کہ جو ہم جیسے تھوڑا سا پڑھ لکھ جاتے ہیں وہ زیادہ ڈرتے رہتے ہیں، ایس او پیز پر عمل کرتے رہتے ہیں، وہ کرونا میں بھی وہی پکڑے جاتے ہیں۔ اور جو بیچارے گدھا گاڑی والے جو ہیں ایک وہ جھونپڑی کے نیچے ہی 12-15 لوگ ہیں، وہ تو ایک دن بھی ایس او پیز پر بھی عمل نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ رہتے بھی سارے ٹھیک ٹھاک ہیں، امیونٹی بھی ان میں زیادہ ہی۔ اور یہ بھی پھر جو ہے وہ فگرز سامنے اب آ رہی ہیں کہ جو غریب ممالک ہیں وہاں کے لوگوں میں اللہ تعالیٰ نے ہی امیونٹی سسٹم جو ہے ان کا سٹرونگ بنایا ہوا، اور وہ سروائیو زیادہ کر گئے،
اور جو عیاش لوگ تھے، الکوہلک خاص طور پر جو لوگ تھے، وہ زیادہ کرونا کا نشانہ بنے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں آئندہ بھی اس موذی وبا سے بچا کر رکھے، اپنی پناہ میں رکھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کالی کملی کی چھاؤں میں رکھے، تمام مسلمانوں کی خیر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔